गैस, तेज़ाबियत, सीने की जलन और हार्ट अटैक में क्या फ़र्क होता है? कहीं ये दिल की तरफ से आने वाले खतरे का इशारा तो नहीं? गैस और हार्ट अटैक में सादा सा फ़र्क। हार्ट अटैक का दर्द हमेशा फ़िल्मों जैसा नहीं होता। 300 मिलीग्राम की एस्पिरिन चबाकर निगली जा सकती है। देखते हैं, शायद गैस हो। हर सीने का दर्द हार्ट अटैक नहीं होता। नादिर हेल्थ क्लिनिक में खुशामदीद। अगर आपके सीने में दर्द हो, जलन हो, बोझ महसूस हो या ऐसा लगे कि शायद गैस है, तो क्या ये वाकई सिर्फ गैस होती है या कहीं ये दिल की तरफ से आने वाले खतरे का इशारा तो नहीं? आज की वीडियो में हम बहुत सादा और वाज़ेह अंदाज में समझेंगे कि गैस, तेज़ाबियत, सीने की जलन और हार्ट अटैक में क्या फ़र्क होता है, कौन सी अलामात ख़तरनाक हैं, कब फ़ौरन अस्पताल जाना चाहिए और अगर वाकई मसला गैस या रिफ्लक्स हो तो कौन सी घरेलू एहतियातें मदद दे सकती हैं। सबसे पहले एक अहम बात समझ लीजिए, हर सीने का दर्द हार्ट अटैक नहीं होता, लेकिन हर सीने के दर्द को मामूली समझ लेना भी गलत है। दिल का दर्द बाज़ औक़ात दबाव, बोझ, जकड़न, घुटन की शक्ल में आता है। दूसरी तरफ गैस या एसिड रिफ्लक्स में भी सीने में जलन, खट्टी डकारें, ऊपरी पेट में बेआरामी और लेटने के बाद बढ़ने वाली तकलीफ आ सकती हैं। यही वजह है कि बहुत से लोग दोनों को आपस में गड़मड़ कर देते हैं। हार्ट अटैक की तकलीफ कैसी हो सकती है? याद रखें कि हार्ट अटैक का दर्द हमेशा फिल्मों जैसा नहीं होता कि आदमी अचानक सीना पकड़कर गिर जाए। अक्सर मरीजों में ये इस तरह महसूस हो सकता है जैसे कि सीने के दरमियान दबाव, बोझ, जकड़न या निचोड़ने जैसा एहसास। दर्द या बेआरामी या फिर बाजू में दर्द, कंधे, गर्दन, जबड़े वगैरह में दर्द का होना, सांस फूलना, ठंडा पसीना, उल्टी जैसा एहसास, अचानक कमजोरी, चक्कर या घबराहट। बाज़ औक़ात दर्द आता जाता भी रहता है, इसलिए सिर्फ ये सोचकर मुतमईन ना हो कि अब तो दर्द कम हो गया। नंबर 2, औरतों में अलामात कुछ मुख्तलिफ भी हो सकती हैं। ख़वातीन में हार्ट अटैक हमेशा वाज़े सीने के दर्द के साथ नहीं आता। कभी कभी नुमायां अलामात ये भी हो सकती हैं, जैसे कि गैर मामूली थकन, सांस का फूलना, मतली या बदहज़मी जैसा एहसास, कमर, गर्दन, कंधे या जबड़े में दर्द, सीने में बहुत शदीद दर्द के बजाय अजीब सा दबाव या बेचैनी। इसीलिए ख़वातीन अक्सर इसे गैस, थकन या बेआरामी समझकर नज़रअंदाज कर देती हैं। नंबर 3, गैस, तेज़ाबियत या एसिड रिफ्लक्स की अलामात क्या होती हैं? अगर मसला गैस या एसिड रिफ्लक्स हो तो अक्सर ये अलामात हो सकती हैं, जैसे कि सीने में जलन, ख़ास तौर पर खाने के बाद खट्टी डकारें, मुंह में खटास आना, पेट में अफारा, ऊपरी पेट में भारीपन, लेटने से अलामत का बढ़ जाना। कुछ लोगों में झुकने या ज़्यादा खाने के बाद तकलीफ बढ़ जाती है, यानी अगर तकलीफ खाने के बाद बढ़े, लेटने से बढ़े या जलन और खट्टी डकारों के साथ हो तो ये मैदे की तरफ इशारा हो सकता है। लेकिन ये भी याद रहे कि सिर्फ इसी बुनियाद पर दिल के मसले को रद्द नहीं किया जा सकता। नंबर 4, गैस और हार्ट अटैक में सादा सा फ़र्क, ये जान लें अब आप। आम आदमी की ज़बान में फ़र्क समझते हैं। गैस या रिफ्लक्स में अक्सर जलन होती है, खाने के बाद बढ़ जाती है, खट्टी डकार या मुंह में खटास भी आ सकती है और सीधा बैठने या खाने पीने की एहतियात से कुछ आराम आ सकता है। हार्ट अटैक में अक्सर दर्द या दबाव सीने के दरमियान होता है, बाजू, गर्दन, जबड़े या कमर तक भी जा सकता है। सांस फूल सकता है, पसीना आ सकता है, मतली या घबराहट भी हो सकती है और आराम करने से लाजमन भी ठीक नहीं होता। दर्द 15 मिनट से ज़्यादा भी रह सकता है या यूं भी हो सकता है कि दर्द आता जाता रहे। नंबर 5, वो खतरे की अलामात जिन पर फ़ौरन इमरजेंसी में रब्ता करना चाहिए, जैसे कि अगर सीने के दर्द के साथ ये अलामत भी हों तो वक्त ज़ाया ना करें। मसलन दर्द या दबाव 15 मिनट से ज़्यादा रहे, सांस फूल रही हो, ठंडा पसीना आ रहा हो, दर्द बाजू, गर्दन, जबड़े या कमर तक जा रहा हो, शदीद कमज़ोरी, चक्कर या बेहोशी जैसी कैफियत हो, मरीज़ को पहले से शुगर, ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल, दिल की बीमारी या सिगरेट नोशी की आदत हो। ऐसी सूरत में देखते हैं, शायद गैस हो। ये वाला फैसला हमेशा ख़तरनाक साबित होता है। फ़ौरन तिब्बी मदद लीजिए। नंबर 6, अगर शक हो कि हार्ट अटैक है तो फ़ौरन क्या करना चाहिए? अगर आपको या किसी और को ऐसा सीने का दर्द हो जिसमें दिल का शुबा हो तो फ़ौरन मकामी इमरजेंसी या एम्बुलेंस को कॉल करें। मरीज़ को आराम से बिठाएं, भाग दौड़ ना करवाएं। अगर एस्प्रिन से एलर्जी नहीं
میدے سے شدید بلیڈنگ کا مسئلہ نہیں، یعنی کہ السر وغیرہ کا مسئلہ نہیں، اور ڈاکٹر نے منع بھی نہیں کیا، تو ہدایت کے مطابق ایک 300 ملی گرام کی ایسپرین چبا کر نگلی جا سکتی ہے۔ خود گاڑی چلا کر جانے کے بجائے جہاں تک ممکن ہو ایمبولنس کا انتظار کرنا بہتر ہے۔ ایسی ایمرجنسی میں ادرک کا قہوہ، سونف، اجوائن یا کوئی اور ٹوٹکا شروع نہ کریں، اور یہ نہ سوچیں کہ پہلے دیکھ لیتے ہیں گیس کی دوا سے آرام آتا ہے یا نہیں آتا۔ نمبر 7، اگر مسئلہ واقعی گیس یا ایسڈ ریفلکس کا نکلے تو کیا کرنا چاہیے؟ اب آئیے اس حصے پر جس کا لوگ اکثر انتظار کرتے ہیں۔ اگر دل کا ہنگامی مسئلہ ڈاکٹر نے مسترد کر دیا اور تکلیف واقعی گیس، بدہضمی یا ریفلکس کی ہو، تو پھر یہ گھریلو احتیاطیں مدد دے سکتی ہیں۔ کم مقدار میں بار بار کھانا کھائیں، ایک دم بہت زیادہ نہ کھائیں، کھانے کے فوراً بعد لیٹیں نہیں، رات کا کھانا سونے سے کم 2 سے 4 گھنٹہ پہلے کھا لیں۔ تنگ کپڑے، خاص طور پر پیٹ پر دباؤ ڈالنے والے، کم سے کم استعمال کریں یا نہ کریں۔ جس چیز سے جلن بڑھتی ہو اسے پہچان کر کم کریں۔ وزن زیادہ ہو تو اسے کم کرنا ریفلیکس میں مدد دے سکتا ہے۔ کھانا آہستہ آہستہ کھائیں، جلدی جلدی نہ نگلیں، پانی مناسب مقدار میں پئیں۔ نمبر 8، گھریلو ٹوٹکے مگر سمجھداری کے ساتھ۔ گھریلو ٹوٹکوں، آرگینک اشیاء اور ہربل چیزوں کی یہ بہت ضروری ہے کہ ناظرین کو صاف بتایا جائے کہ یہ چیزیں صرف تب سوچیں جب درد، دل کی ہنگامی علامت نہ ہو اور ڈاکٹر نے بتایا ہو کہ مسئلہ معدے، گیس یا ریفلکس کا ہے۔ نمبر 1، نیم گرم پانی۔ بعض لوگوں میں کھانے کے بعد نیم گرم پانی سے ہلکا آرام محسوس ہوتا ہے، خاص طور پر اگر مسئلہ بھاری کھانے، جلدی کھانے یا ہلکی بدہضمی کا ہو۔ یہ علاج نہیں، صرف ایک نرم گھریلو سہارا ہے۔ نمبر 2، ادرک۔ ادرک متلی میں بعض لوگوں کو فائدہ دے سکتی ہے، مگر اس کے شواہد محدود ہیں، اور سپلیمنٹ یا زیادہ مقدار خاص طور پر بلڈ تھنر لینے والوں کے لیے مسئلہ بن سکتی ہے۔ اس لیے ادرک والی ہلکی چائے کبھی کبھار ایک نرم آپشن ہو سکتا ہے، مگر اسے دل یا سینے کے درد کا علاج نہ سمجھیں۔ نمبر 3، سونف یا ہلکی ہربل چائے۔ بہت سے لوگ سونف یا ہلکی ہربل ٹی سے اپھارا یا بدہضمی میں آرام محسوس کرتے ہیں، لیکن مضبوط سائنسی ثبوت محدود ہے، اس لیے صرف سپورٹیو کمفرٹ سمجھیں، ڈیفینیٹیو ٹریٹمنٹ نہیں۔ نمبر 4، پودینہ۔ یہاں ایک اہم غلط فہمی کو درست کر لیں۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ پودینہ ہر قسم کی گیس اور جلن میں اچھا ہے، مگر پیپرمنٹ بعض لوگوں میں ہارٹ برن اور انڈائجیشن کو بڑھا بھی سکتا ہے۔ خاص طور پر اگر آپ کو سینے میں جلن اور ریفلکس رہتا ہے تو پودینے کو دوا نہ سمجھیں، باقاعدہ دوا لیں۔ نمبر 5، اجوائن، زیرہ، دیسی قہوہ۔ یہ چیزیں بعض لوگوں کو ہاضمے میں ہلکا آرام تو دے سکتی ہیں، مگر ان کے بارے میں مضبوط معیاری طبی شواہد تھوڑے سے کم ہیں، اس لیے ایسی چیزوں کو معاون رکھیں، ان کو مرکزی علاج نہیں سمجھیں۔ نمبر 9، کون سی ہربل یا دیسی چیزوں میں احتیاط بہت ضروری ہے۔ کچھ لوگ ہر جلن میں فوراً یہ شروع کر دیتے ہیں، جیسے کہ پودینہ، مختلف ہربل سپلیمنٹس، جڑی بوٹیوں کے کیپسول، سوشل میڈیا والے دل اور معدہ صاف پاؤڈر۔ یہ خطرناک ہو سکتا ہے، خاص طور پر اگر آپ پہلے سے ایسپرین لے رہے ہوں، بلڈ تھنر لے رہے ہوں، بلڈ پریشر یا دل کی دوا لے رہے ہوں، معدے کا السر ہو۔ مثلا ادرک یا بعض سپلیمنٹس خون پتلا کرنے والی دواؤں کے ساتھ مسئلہ پیدا کر سکتی ہیں، اور پیپرمنٹ بعض لوگوں میں جلن کم کرنے کی بجائے بڑھا بھی سکتا ہے۔ اور نمبر 10، ہر گیس واقعی گیس نہیں ہوتی۔ بعض دوسری بیماریاں بھی سینے یا اوپری پیٹ کے درد کی صورت میں آ سکتی ہیں، جیسے کہ پتے کی تکلیف، لبلبے کی سوزش، معدے کی سوزش، عضلاتی درد یعنی کہ پٹھوں کا درد۔ اگر تکلیف بار بار ہو رہی ہو، شدید ہے یا نئی نوعیت کی ہے تو خود تشخیص پر مت چلیے، بالکل بھی مت چلیے۔ تو آج کی پوری ویڈیو کا خلاصہ کیا ہوا؟ گیس اور ہارٹ اٹیک کی علامت کبھی کبھی ملتی جلتی ہو سکتی ہیں۔ اگر درد کے ساتھ سانس پھولے، پسینہ آئے، بازو یا جبڑے میں درد جائے یا دباؤ یا جکڑن ہو تو دل کا شبہ زیادہ سنجیدہ ہے۔ مستقل یا غیر واضح سینے کے درد کو گیس سمجھ کر گھر میں بیٹھنا غلطی ہو سکتی ہے۔ اگر ڈاکٹر نے واضح کر دیا ہو کہ مسئلہ ریفلکس یا گیس کا ہے، تب کھانے پینے کی احتیاط، کم مقدار میں غذا، دیر سے نہ کھانا اور کچھ نرم گھریلو طریقے مدد دے سکتے ہیں۔ ہارٹ اٹیک میں گھریلو ٹوٹکا نہیں، فوری طبی امداد ہی اصل علاج ہے۔ میں پوری امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو میں کی گئی باتیں آپ لوگ اپنی لائف سٹائل میں ضرور شامل کریں گے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، دوسروں کے فائدے کے لیے شیئر کریں۔
چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنی ہیلتھ کے مطابق کمنٹس میں یا واٹس ایپ پر مجھے ضرور بتائیں کہ آپ کے ساتھ صحت کے کیا مسائل ہیں۔ میں پوری کوشش کروں گا کہ آپ کو آپ کے پیغامات کا جواب دے سکوں۔ نادر ہیلتھ کلینک سے مجھے اجازت دیں۔ فی امان اللہ۔